आगे निकलोगे। बाज़ औक़ात जो नाकामियां हैं वो हमें सिखाती हैं कि जिंदगी को कैसे बेहतर गुजारना है, आगे चलिए। ये है थॉमस एडिसन। थॉमस एडिसन का नाम आपने साइंस की किताबों में पढ़ा होगा। दुनिया में सबसे ज्यादा इजादात इस अकेले बंदे ने की है। 1% जिसने दुनिया में सबसे ज्यादा इजादात की, नाम क्या है? थॉमस एडिसन। थॉमस एडिसन ने बल्ब बनाया और उस बल्ब को बनाते वक्त उसने 10,000 तजर्बात किए, जिनमें 9,999 तजर्बात में वो कामयाब नहीं हुआ, और जिस तजर्बे में वो कामयाब हुआ बल्ब बन गया। अखबारी नुमाइंदे ने कहा, मिस्टर थॉमसन, आप ना 9,999 दफा नाकाम हुए हो। उसने कहा, ठहरो भाई, क्या कह रहे हो? मैं 9,999 वो तरीके जानता हूं जिनसे बल्ब नहीं बन सकता, और एक तरीका वो जानता हूं जिनसे बल्ब बन सकता है। देखें, ये है पॉजिटिव सोच कि अपनी नाकामी को एक्सपीरियंस बना दिया, अपनी नाकामी को कहा कि ये भी तो तरीका है। तो याद रखिएगा, ये है विनिंग एटीट्यूड। उन लोगों का एटीट्यूड जो दुनिया में कुछ करते हैं, वो ये देखते हैं कि मैं अगर इस बॉल पे नाकाम हुआ हूं तो कोई बात नहीं, आगे बॉल और है ना। अभी मैंने क्रिकेट से इस बात को समझा। क्रिकेट खेल रहे थे तो मेरा बेटा मुझे कहता है कि पापा 6 बॉल हो गए हैं और अब मेरी बारी। मैंने कहा ओके। वो आया, उसने खेलना शुरू किया, एक बॉल, दूसरी, तीसरी पर छक्का लगा दिया। उसने कहा पापा मैं जीत गया। मैंने कहा यार अभी और बॉल हैं 2-3। कहता आपका रन 0 है, मेरे 6 हो गए हैं, तो मैं तो जीत गया हूं। एक ऐसी बात जो मुझे किताबें पढ़ के समझ नहीं आई थी, छोटे से उस बच्चे की उस गुफ्तगू से समझ में आ गया। जिंदगी का राज समझ में आ गया कि जिंदगी क्रिकेट की तरह नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज, 2 चीजें, 3 चीजें क्रिकेट की तरह की भी हैं। वो क्या है? आपकी पिच है, ये जिंदगी समझे, आपकी पिच है, सामने जिंदगी है, और जिंदगी आपकी तरफ गेंद फेंक रही है, और आपके हाथ में बैट पकड़ा हुआ है। बॉल आया, आपने इसको हिट करने की कोशिश की, हिटिंग नहीं हुई, बॉल मिस हुआ। क्रिकेट से मुख्तलिफ जो चीज है वो ये कि यहाँ पीछे कोई विकेट नहीं है, यानी आपके आउट होने का कोई चांस नहीं है। बॉल गुजर गया, और जो ही बॉल गुजरा सामने से एक और बॉल की आ है। तो आपको गुजरे हुए बॉल का दुख नहीं करना, आपको आने वाले बॉल पे नजर रखनी है कि आ रहा है, और उसको ध्यान से खेलने की कोशिश करनी है। अगर आपने अपना फोकस ठीक रखा तो अगले बॉल पे आप छक्का लगा सकते हो। और जिंदगी के खेल में ये बॉल कभी भी खत्म नहीं होते, कभी भी खत्म नहीं होते। इंसान कभी भी आउट नहीं होता। इस गेम में इंसान हारता है कब? जब वो खुद पिच को छोड़ दे और कहे मैंने नहीं खेलना। तो आपने जिंदगी में कभी पिच को नहीं छोड़ना, लगे रहना है, एक के बाद एक, एक के बाद एक। ये याद रखिएगा, अपॉर्चुनिटीज रब ने आपको देते जाना है। उसने अपने खजाने में कोई कमी नहीं रखी हुई। वो कहता है यार तुम टिको तो सही, तुम टिको तो सही, मैं अपॉर्चुनिटीज देता जाऊंगा, देता जाऊंगा, देता जाऊंगा, ध्यान से खेलो। और जब छक्का लग गया तो फिर लोग कहेंगे यार क्या कमाल गेम खेलता है यार, क्या जबरदस्त है ये। तो याद रखिएगा, उस फोकस को दुरुस्त करना है आपने, उस फोकस को बेहतर करना है। अगली स्टेप नहीं है। माइकल जॉर्डन बहुत दफा फेल हुआ, और किसी ने इसे कहा कि जनाब आपने तो बास्केटबॉल में कुछ कारनामा नहीं किया। उसने कहा हाँ, मैं कोई 993 दफा मैं नहीं बॉल को बास्केट में डाल सका, लेकिन मैं तकरीबन कोई 5000 बॉल ऐसी भी हैं जिनको मैंने बास्केट में डाला भी है। तो ये देखना है कि आपकी कितनी कोशिशें ऐसी हैं जिनमें आप जो है ये कामयाब होते हो। आप में जो कुछ है उसे पहचाने। लोग जो कहते हैं वो असल में आपने खुद अपने ऊपर लेबल लगाए हैं।
آپ اپنے آپ کو اگر زبردست کر لو گے تو لوگ لیبل چینج کر دیں گے. اگلا پوائنٹ ہے believe in yourself, اپنے اوپر یقین پیدا کرو. اقبال نے کہا یقین مثل خلیل آتش گزینی، یقین یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح اگر آگ میں کودنا پڑے تو آپ کو یقین ہو کہ یہ آگ اللہ کے حکم سے جلتی ہے اور میں اللہ کا حکم مان رہا ہوں، کچھ نہیں ہوگا. یقین اس طرح ہے کہ جس میں آپ ڈگمگائیں نہیں. چنانچہ اگر آپ کو اپنے اوپر بلیو ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں تو مت ڈگمگائیں، یقیناً آپ کامیاب ہوں گے. اور اگر آپ نے خود ہی اپنے آپ کو ناکام مان لیا، نہیں یار مجھے لگتا ہے میں تو نہیں ہونا، تو پھر واقعی نہیں ہوگا. مجھے لگتا ہے یار میں کامیاب نہیں ہوں گا، تو آپ نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ نے اپنے آپ کو پہلے ہی مان لیا ہے کہ میں نے تو ہونا ہی نہیں ہے. جب ٹوٹے حوصلہ تو یاد رکھنا بنا محنت کے تخت اور تاج نہیں ہوتے، ڈھونڈ لیتے ہیں جگنو اندھیرے میں بھی منزل، کیونکہ وہ کسی روشنی کے محتاج نہیں ہوتے، ان کے پاس تو خود سے روشنی، وہ روشنی تھوڑی سی خود سے پیدا کر لیجیے. جی پوائنٹ نمبر 4، ٹیک اٹ اور لیو اٹ. دنیا میں دو قسم کے انسان ہیں. ایک وہ ہے کہ جب انہیں کوئی اچھا خیال آتا ہے تو وہ فوراً اس خیال پہ عمل شروع کر دیتے ہیں، اور ایک وہ ہیں جن کو روز اچھے خیال آتے ہیں، وہ روز کہتے ہیں اچھا یار کریں گے کبھی کریں گے، بس یار میں کیا سوچنا کہ ہوں میں کہہ دن کاری دے کرتے نہیں ہیں، وقت گزرتا جاتا ہے. کن لوگوں میں ہونا ہے آپ نے؟ وہ لوگ جو ڈو کیٹیگری میں ہوتے ہیں. خیال آیا کہ یار صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ایکسرسائز کرنی چاہیے، تو انہوں نے ایکسرسائز شروع کی اور کرتے رہے. ذہن میں خیال آیا کہ مجھے کسی کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، یار اس نے میرے سے بہت اچھا کام کیا ہے، تو جا کے شکریہ ادا کر دیا. یہ نہیں کہا اچھا یار کہیں موقع ملے گا نہیں کر دیا. وہ لوگ جو سٹڈی کا خیال آیا تو یہ نہیں کہا اچھا یار اے ختم ہو جائے نا، اے صرف بینا دے ادو بات نہیں، سٹڈی کا خیال آیا تو سٹڈی شروع کر دی. کیوں؟ یہ وہ چیزیں ہیں جن سے کامیابیاں انسان کو ملتی ہیں. اور جتنی بھی آج تک ایجادات ہوئی ہیں یہ انہی لوگوں نے کی ہیں جو کون تھے؟ ڈو کیٹیگری والے. جی یہ فارمولہ ہے. جی کام کرنا شروع کریں، کام کرنا شروع کریں، اس کی پریکٹس جاری رکھیں جاری رکھیں جاری رکھیں، حتیٰ کہ کیا ہوگا؟ آپ کانفیڈنٹ ہو جائیں گے. دنیا میں کانفیڈنٹ ہوتے ہی وہ ہیں جو پہلے چیز کو سیکھتے ہیں، کرتے ہیں، پھر اس کو بار بار کرتے ہیں اور وہ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں. تو کانفیڈنس کا سیدھا سا فارمولہ ہے، کوئی مشکل فارمولہ نہیں ہے. محمد علی کلے کی سٹوری میں آپ کو پہلے سنا چکا کہ پریکٹس نے 21 سال کی اس محنت کے بعد 21 سیکنڈ میں وہ کام کر دکھایا. کیوں پریکٹس کی؟ اور محمد علی کلے کانفیڈنٹ تھا کہ میں نے کر جانا ہے، مجھے پتہ ہے میں نے کر جانا ہے، اور پہلے ہی پنچ میں کام کر دیا. بارش کا موسم تھا تو کچھ فراز جو ہیں وہ جا رہے تھے، اس میں سے 4-5 فراز جو ہیں یہ گڑھے میں گر گئے. کافی گہرا گڑھا تھا، اس کے اندر پتھر تھے. تو ان فراز نے باہر نکلنے کی کوشش کی، جمپنگ کی، لیکن وہ نکل نہیں پائے. لیکن جمپ کے نتیجے میں جب وہ اوپر سے نیچے گئے تو نیچے نوکیلے پتھروں کی وجہ سے زخمی ہو گئے. تو اوپر جو فراز تھے انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا یار نہ کرو مر جاؤ گے. تو جنہوں نے اس کو ایکسپٹ کر لیا انہوں نے رہنے دیا. ایک فراز ایسا تھا جس نے اپنی جمپنگ کو جاری رکھا، ہر دفعہ گرتا، ہر دفعہ اس کو زخم آتے، پھر گرتا، پھر زخم، حتیٰ کہ لو جوان ایک دفعہ مارا جمپ اور باہر. جب باہر گیا تو فراز نے کہا یار ہم تمہیں کہہ رہے تھے مر جاؤ گے اور تم باز ہی نہیں آ رہے تھے. اس نے کہا کیا بھائی؟ انہوں نے کہا یار تمہیں کہہ رہے تھے. انہوں نے کہا مجھے سنا نہیں جاتا. انہوں نے کہا کیا مطلب؟ کان میں جا کے کہا. اس نے کہا بھائی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی آپ کیا کہہ رہے تھے، میں تو اوپر سے سمجھ رہا تھا نیچے سے کہ آپ کہہ رہے ہو اور کوشش کرو، اور میں ہر دفعہ زور لگاتا رہا حتیٰ کہ میں باہر آ گیا. یاد رکھیے